إن الحمد لله نحمده ونستعينه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان في قصص عبرة لأولي الألباب آج یہ جو پروگرام ہو رہا ہے جامع مسجد دارالسلام اسلام آباد میں اسلامک ریسرچ سینٹر کی طرف سے تذکرۃ المحدثین کے عنوان پر جو سلسلہ شروع کیا گیا ہے اس سلسلے کا آج پروگرام ہے جس میں اہل سنت کے ایک بڑے امام امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے بارے میں بیان ہوگا انشاءاللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور اور صحیح حدیث ہے کہ آپ نے فرمایا خیر الناس قرنی سب سے بہترین زمانہ لوگوں میں میرا زمانہ ہے یعنی جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ ہیں ثم الذين يلونهم پھر وہ جو ان کے قریب ہیں یہ تابعین کا زمانہ ہے جنہوں نے صحابہ کو دیکھا ثم الذين يلونهم پھر وہ جو ان کے قریب ہیں تبع تابعین کا زمانہ صحیح رحمان مصنف ابن ابی شیبہ میں یہی حدیث اس اضافے کے ساتھ موجود ہے ثم الذين يلونهم پھر وہ جو ان کے قریب ہیں یعنی اتباع تبع تابعین امام اہل سنت امام احمد رحمہ اللہ اس چوتھے طبقے میں 164 ہجری کو پیدا ہوئے تھے یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بعد دوسری صدی ہجری میں وہ پیدا ہوئے ان کا نام احمد ہے والد کا نام محمد ہے اور دادا کا نام حنبل ہے احمد بن محمد بن حنبل الشیبانی رحمہ اللہ آپ خالص عربی النسل تھے اور آپ نے حدیث کے بڑے بڑے اماموں کے پاس پڑھائی مثال کے طور پر امام سفیان بن عیینہ یہ مکہ کے بڑے محدث تھے جو کوفہ چلے گئے امام محمد بن ادریس الشافعی امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا نام آپ نے سنا ہوگا یہ ان کی شادی کا امام ابو داؤد الطیالسی اسی طرح اور بھی جو بڑے بڑے امام تھے قتیبہ وغیرہ امام محمد حسین اور یہ جو امام ہیں ان کے جو استاد ہیں انہوں نے بھی بڑی حدیث کی کتابیں لکھی ان کے پاس امام پڑھائے اور ان کے شاگردوں میں
بڑے بڑے امام ہیں، مثلاً امام بخاری ہے، امام مسلم ہے، امام ابو داؤد ہے، امام وقی بن مخلد ہے، وقی بن مخلد ادھر اندلس میں اسپین میں بہت بڑے اہل حدیث عالم تھے، بڑی فضیلتوں والے تھے، امام ابو ذر الرازی یہ بھی ان کے خاص شاگردوں میں ان کی بڑی تعریف کرنے والے، اور ابو ذر الرازی وہ عظیم الشان محدث ہیں جو اپنی وفات کے وقت جب اس دنیا سے جا رہے تھے، موت کا وقت تھا، تو کسی نے کہا وہاں پر جو حاضرین تھے کہ ان کو کلمہ یاد دلانا چاہیے کہ مرتے وقت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھیں، کلمہ پڑھیں۔ تو انہوں نے یہ بالکل ان کا آخری وقت ہے سکرات الموت میں، تو ادھر انہوں نے میرا حدیث پڑھی، اپنا سر اٹھا کے پڑھا ہے، حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابو عاصم قال حدثنا عبد الحمید بن جعفر عن صالح بن ابی علی عن کثیر ابن مرہ عن مقول عن کثیر بن مرہ عن معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ۔ پھر آگے حدیث پڑھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان آخر کلامی لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جو آدمی مرتے وقت یہ آخری جس کا کلام لا الہ الا اللہ ہوتا وہ جنت میں داخل ہوتا، یہ کہا اور سارا روح نکل گئی، یہ آخری کلمہ کا دخل الجنہ اور جگہ بات، یہ بیسک یہ الفاظ اس آدمی کے لیے ہیں جو پہلے کفر اور شرک نہ کرتا ہو۔ اگر کفر اور شرک کرتا تھا مرتے وقت اگر کلمہ پڑھتا ہے نا، تو جب تک کفر سے شرک سے فرار نہیں کرے گا کوئی فائدہ نہیں، یہ یاد تھی۔ کوئی مرزا مرتے وقت کلمہ پڑھتا ہے تو کوئی فائدہ نہیں، جب تک مرزا قادیانی اس سے فرار کا ارادہ نہیں کرے گا۔ تو خیر ابو ذر رازی، ابو حاتم رازی اور یعقوب بن سفیان واسطے دوسرے بہت سے محدثین جو ہیں ان کی شان، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی جو حدیثیں انہوں نے بیان کی ہیں وہ تقریباً 40,000 حدیثیں انہوں نے، یعنی 40,000 کے قریب حدیثیں بیان کی ہیں اپنی مختلف کتابوں میں، یعنی 39,184 جو ان کی چھپی ہوئی کتابیں ان میں سے حدیثیں میں نے لی، جن میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں بھی ہیں، صحابہ اور تابعین کے آثار بھی، محدثین انہیں حدیثیں کہتے ہیں، روایات ہیں، علم کا بہت بڑا خزانہ یہ چھوڑ کے گئے۔ تو امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے بارے میں مسلمانوں کا اتفاق ہے کہ یہ بہت عظیم امام تھے، بہت سچے تھے، قابل اعتماد تھے، ان کی بیان کردہ حدیث صحیح ہوتی ہے۔ یہ میری کتاب ہے مقالات، تحقیق اصلاحی علمی مقالات، اس کی 5 جلدیں چھپ چکی ہیں، اس کی جو پہلی جلد ہے یہ پہلی جلد ہے، اس میں میں نے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ ان کے بارے میں ایک مضمون لکھا تھا، اللہ کی فضل سے اس مضمون کا بڑا فائدہ ہوا، کچھ لوگ جو امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے مخالف تھے انہوں نے توبہ کی رجوع کی۔ اس مضمون میں میں نے ان کی تعریف اور توثیق 100 محدثین سے ثابت کی، حالانکہ اسماء الرجال میں 2-3-4 اماموں سے بھی مل جائے تو کافی ہوتا ہے، 1 سے بھی کافی ہوتا ہے کہ لوگ قابل اعتماد ہو، کسی امام نے ان پر کوئی جرم نہیں کیا، مسلمانوں کا ان کے سچا ہونے پر اتفاق ہے۔ ان کی بیان کردہ حدیثیں صحیح بخاری میں بھی موجود ہیں، صحیح مسلم میں بھی موجود ہیں، صحیح ابن خزیمہ میں بھی، صحیح ابن حبان میں بھی ان کی بیان کردہ جو ہے وہ حدیث موجود ہے۔
ان کے بارے میں ایک دو اقوال ہیں محدثین کے میں بیان کر دیتا ہوں، کیونکہ میرا جو آج کا بیان ہے اس کے چار حصے ہیں. پہلا حصہ تھا امام احمد بن حنبل کے بارے میں مختصر تعارف توثیق، دوسرا ان کی کتابوں کے بارے میں انہوں نے جو کتابیں لکھی، اور تیسرا جو حصہ ہے وہ ان کے عقائد کے بارے میں، اور چوتھا حصہ جو ان کے کچھ بہترین اقوال جو ہے آپ کو میں نے سنانے ہیں. کچھ ایسے بد نصیب لوگ ہیں جو امام احمد بن حنبل کو برا کہتے ہیں، یہ اس دور میں پیدا ہوئی ہے. ان کا مرکز کراچی میں ہے، اللہ کے فضل سے ویسے کی جو تنظیم ہے وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو چکی ہے، تھوڑے لوگ رہ گئے. اسماء و رجال کے جو امام ہیں ان میں سے قتیبہ بن سعید رحمۃ اللہ علیہ، یہ ایک بڑے محدث تھے، اور یہ محدث اصل میں افغانی ہے، یہ افغانستان جو ہے اس کے رہنے والے تھے. بغلان افغانستان میں ایک جگہ ہے جس کو بغلان کہتے ہیں، بدخشان میں، یہ بغلان کے رہنے والے تھے. یہ افغانستان اصل میں خراسان کا علاقہ ہے، یہ خراسان کا علاقہ ہے افغانستان. یہ نہیں پتا کہ ہم یہاں بیٹھے پہ ہیں، یہ ہم یہ بھی خراسان ہے یا یہ پنجاب ہے. اگر یہ پنجاب ہے تو پھر پشاور اور وہ علاقہ سارا خراسان ہے. سندھ بہرحال ہندوستان میں شامل ہے، پنجاب بھی ہندوستان میں شامل ہے. تو یہ بغلان کے رہنے والے تھے، اور یہ حدیث کے بڑے اماموں میں سے امام احمد بن حنبل کے شاگرد تھے، امام بخاری امام مسلم کے شاگرد تھے، دوسرے بھی ابو داؤد بھی ان کے شاگرد تھے. یہ سارے لوگ جو ہے ان کے پاس پڑھتے رہے، اللہ نے ان کو بڑی عمر دی تھی. اور ان کا ایک عظیم واقعہ ہے کہ یہ جب پڑھا رہے تھے نا تو ایک نوجوان جو ہے وہ آیا ان کے پاس پڑھنے کے لیے، تو اس نے کہا کہ لا اخرج حتی اقبل علی قتیبہ، میں اس بستی سے باہر نہیں نکلوں گا جب تک میں قتیبہ کا جنازہ نہ پڑھوں. جوان تھا، جوان سمجھتے کہ پورا مان جاتا ہے جوان کی نبی ہوگی. کوئی دنوں کے بعد وہ جوان مار گیا تو قتیبہ نے اس کا جنازہ پڑھایا تھا. اللہ نے تو بڑی موٹی کچھ 90 سال یا 100 سال. تو قتیبہ رحمہ اللہ جو ہیں وہ فرماتے تھے کہ احمد بن حنبل امام الدنیا، کہ احمد بن حنبل جو ہے یہ پوری دنیا کے امام ہیں، یعنی اپنے دور میں. یہ ان کی بات اسماء اللہ کی کتاب کتاب الجد و تعلیم میں لکھی ہوئی ہے. اور اسی طرح وہ فرماتے ہیں اسی کتاب الجد و تعلیم میں صحیح سند کے ساتھ لکھا ہوا ہے کہ اگر احمد بن حنبل سفیان ثوری کے زمانے میں ہوتے، امام مالک کے زمانے میں ہوتے، امام غزالی اور قیس بن ثابت کے زمانے میں ہوتے تو پھر بھی وہ سب پر مقدم سمجھے جاتے، سب سے ان کو جو ہے وہ اعلی مقام ملتا. اور اسی طرح امام قتیبہ نے ایک اور بات فرمائی، یہ بھی کتاب الجد و تعلیم میں لکھی ہوئی، فرماتے ہیں کہ اذا رأیت رجلا، جب تم کسی آدمی کو دیکھو، یحب احمد ابن احمد ابن حنبل، کہ وہ احمد بن حنبل سے محبت کرتا ہے، فاعلم انہ صاحب سنت و جماعت، تو سمجھ لو کہ وہ اہل سنت والجماعت ہے. اہل سنت اس کو کہتے ہیں سنت ماننے والے، اہل حدیث اہل سنت ایک ہی چیز کے دو نام ہیں، علیحدہ علیحدہ نہیں. جو اہل حدیث ہے وہ اہل سنت ہے، جو اہل سنت ہے وہ اہل حدیث ہے. بہت سے لوگ اس طرح بھی ہے نا کہ اپنے آپ کو اہل سنت کہتے ہوتے ہیں، اہل بدعت ہیں، اہل سنت نہیں ہوتے. نام رکھنے سے تو کوئی آدمی جو ہے وہ جنت نہیں جائے گا، عمل سے جنت جائے گا. تو ان کے بارے میں اور بھی بہت سے اقوال ہیں، امام ابن حبان نے، اجلی نے، ابو حاتم رازی نے، ابن سعد نے، اور بہت سے لوگوں نے ان کی توثیق جو ہے وہ کر رکھی ہے. بلکہ قاضی ابو الحسین محمد بن ربیع الفراح ایک بڑے امام تھے، انہوں نے تو اس پر اجماع نقل کیا. انہوں نے اپنی کتاب میں اس بات پر اس کے بعد میں لکھا ہے کہ اس کے بارے میں فرمایا ہے کہ فاضل مال لا خلاف فیہ ولا نزاع، اصل
اصل اگر وفاق پر اجماع کہ امام احمد بن حنبل جو ہے حدیث کے بڑے امام ہیں، اس میں اجماع ہے، کوئی اختلاف نہیں. تو یہ اگر سارے بال میں پڑھتا رہوں تو رات ساری گزر ہی جائے. اب دوسرا جو حصہ ہے کہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے کتابیں لکھی، ان کی کتابوں میں جو اس وقت چھپی ہوئی کتابیں ہیں مسند الامام احمد کے نام سے، حدیث کی ایک بڑی کتاب ہے جو جس میں میرے پاس ایک نسخے میں اس کی 28,199 حدیث ہے اور عرب ممالک میں اس کی تحقیق ہوئی ہے، 50 جلدوں میں یہ تحقیق کے ساتھ یہ کتاب چھپی ہے اور پاکستان میں اس کا ترجمہ بھی ہو چکا ہے، لاہور سے 14 جلدوں میں اردو ترجمہ بھی ہوتا ہے. یہ عظیم الشان کتاب امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے لکھی. اس کتاب کے بارے میں ذرا میں اور بھی چلا کے بیان کروں گا. اور اس کتاب، یہ کتاب جو ہے صحیح بخاری اور صحیح مسلم سے پہلے لکھی گئی. بعض منکرین حدیث پرویزی اعتراض کرتے کہتے ہیں کہ حدیثیں بہت بعد میں لکھی گئی، امام بخاری کو برا سمجھتے ہیں. بھائی امام بخاری سے پہلے، امام مسلم سے پہلے حدیث کی بہت سی کتابیں دنیا میں موجود تھیں، مسند الامام احمد موجود تھی، مسند الامام احمد سے پہلے بھی حدیث کی بہت سی کتابیں موجود تھیں، مصنف عبد الرزاق موجود تھا، اتنی بڑی کتاب 11 جلدوں میں چھپی ہوئی اور وہ امام احمد بن حنبل کے استاد ہیں. مصنف عبد الرزاق سے پہلے بھی کتابیں موجود تھیں حدیث کی، ان میں سے موتا امام مالک آپ کے نام سنو مشہور کتاب، موتا امام مالک سے پہلے بھی دنیا میں کتابیں موجود تھیں جن میں سے صحیفہ امام النبی جو ہے وہ تحقیق کے ساتھ پاکستان میں چھپ چکا ہے، پہلے بھی کئی دفعہ چھپائے جس کی ساری حدیث صحیح. ایک تو یہ کہ محدثین کتابیں لکھتے تھے، دوسرا یہ کہ محدثین کو اللہ تعالیٰ نے ایسے حفظے دیے تھے، ایسے عظیم و شان ان کو حفظہ اللہ نے دیا تھا کہ آج کل جو ٹیپ ریکارڈ ہے شاید وہ بھی اتنے ریکارڈ کر سکے. کتاب الجد و تعدیر میں نے پڑھا ہے سفیان سوری کے بارے میں. سفیان سوری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک دفعہ ایک حدیث بیان کی نا، ایک سند بیان کی اپنے استاد سے، تو دوسرے راوی وہ سند اس طرح بھی بیان کرتے تھے. شاگرد نے کہا کہ شیخ صاحب یہ دوسرے محدث فلاں جو محدث ہے وہ اس طرح بھی بیان کرتے، اس طرح بیان کرتے. وہ کہتے ہیں چھوڑو، انہوں نے ایک اور کا نام دیا، 5-6 کا نام دیا، کئی محدثین کا نام دیا. پھر ایک اور بڑے امام کا نام دیا کہ وہ بھی آپ کی طرح نہیں بیان کرتا، وہ سند راویوں کا بھی تھوڑا تبدیلی بیان کرتا. تھوڑی دیر تک چپ ہو گئے سوچنے لگے، پھر کہتے ہیں کہ جس طرح میں نے سنا تھا وہ اسی طرح ہی چھوڑو. شاگرد کہتا ہے کہ پھر ہم جب گئے نا امام شعبہ کے پاس، امام شعبہ نے وہ حدیث سنائی، تو وہ کہتے ہیں کہ میرے استاد نے ایک محفل میں یہ حدیث اس طرح بھی بیان کی تھی. روزانہ جب بیان کرتے تھے تو اس طرح بیان کرتے تھے، ایک محفل میں اس طرح بھی بیان کی تھی. اس محفل میں سفیان سوری موجود تھی، وہ یاد کر دیتے ہیں نکالے پھر بھولے گی. ایسا عظیم آسان امام یشب صحیح کر کرتا ہم کہتے ہیں. ایک دفعہ سفیان سوری سے میں نے ایک حدیث کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے کہا کہ یہ 19 سال میں نے بیٹوں میں نہیں چوائے کی حدیث، 19 سال کل کی بات ہمیں یاد رہتی، پرسوں کی بات ہوں اللہ نے کو حاضری پڑھ دی اور کتابیں بھی موجود تھیں. امام احمد بن حنبل کی مسند احمد عظیم کتابوں میں سے ہے اور صحیح بات سے پہلے کتاب تھے اور اس میں بڑے فائدے موجود ہیں. انہوں نے دوسری کتاب لکھی فضائل الصحابہ. صحابہ کرام سے محبت کرنا، احترام کرنا، یہ جو ہے یہ اہل سنت کا بنیادی عقیدہ ہے. صحابہ کی گستاخی کرنے والا اپنی آخرت جو ہے وہ خراب کرنا. میں انشاءاللہ امام احمد بن حنبل کے کچھ اخبار بھی اپنا کروں گا صحابہ کے بارے میں. تو فضائل الصحابہ کے بارے میں انہوں نے ایک کتاب لکھی جس سے 1962 اور یہ کتاب شیخ وسیع اللہ عباس مدنی مکی حفظ اللہ کی تاخیر سے چھپی ہوئی اور بہت عظیم آلے دی سالے میں وہاں مکہ میں درس دیتے ہیں حاجیوں کو جب
آجی جا کے تمہارا درس نہیں ہوتا حرم. آپ میں سے بھی جس کو اللہ رب العزت حج کی توفیق دے تو وہاں شیخ مسیح اللہ حفظ اللہ سے ضرور ملاقات کیجیے گا. امام احمد بن حنبل نے کتاب الصور لکھی, اس میں 2379 حدیث ہیں. کتاب الاشرفہ لکھی 242 حدیث ہیں. احکام النساء لکھی عورتوں کے بارے میں, عورتوں کے کیا حقوق ہیں, اس میں 247 حدیث ہیں. اسماء الرجال میں انہوں نے بڑی کتاب لکھی ہے, تو ہم تک پہنچی ہے جتنی کتابیں سارے ہو, 1200 سال کا دور گزر چکا ہے. کتاب العلم و فتح الرجال جس میں 6161 روایات ہیں. تو امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے یہ جو کتابیں لکھی ہیں یہ لوگوں کے لیے مشعر راہ ہے. ان میں سے جو احادیث ہیں صحابہ کی آثار ہیں وہ ہم تلاش کر کے جو صحیح روایات ہوتی ہیں ان پر عمل کرتے ہیں, اور یہ ہمارے ایمان کا مسئلہ ہے, ہمارے عقیدہ اور ایمان کا جو ہے معاملہ. امام احمد بن حنبل نے جو کتاب مسند الامام احمد کے نام سے لکھی تھی اس کے بارے میں بعض منکرین حدیث یہ کہتے ہیں کہ یہ کتاب جو ہے ثابت نہیں ہے. اس بات کے دو جواب جو ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ایک تو اس کے علاوہ ہم نے اپنی کتابیں لکھی تھی جب تک پہنچ رہی کتاب الایمان میں, اور کتنی اور کوئی کتاب اگر لکھتا ہے نا تو اس کے ثبوت کے لیے دو طریقے وہ نصیب کے, ایک تو یہ کہ صاحب کتاب کا سند صحیح ہو, یہ پریس کے زمانے سے پہلے کی بات ہے, پریس کا دور ہے. آج کل کوئی کتاب اگر چھپ جاتی ہے مارکیٹ میں مشہور ہو جاتی ہے, اگر کسی کے نام غلط کتاب چھپنے کی کوئی ہوگی تو پھر وہ اشتہار چھاپ دے گا, کوئی اطلاع کر دے گا کہ نہیں میری یہ کتاب نہیں ہے. جو پریس کا زمانہ نہیں تھا یعنی آج سے 200 سال پہلے 400 سال پہلے, اس زمانے میں ہاتھ کے ساتھ کتابیں لکھی جاتی تھی, تو پھر استاد کے پاس شاگرد جاتا تھا وہ نقل کرتا تھا, پھر دوسرا شاگرد نقل کرتا تھا. اس کو کہتے ہیں سند, کتاب کی سند کا صحیح ہونا ضروری ہے. سند کے بارے میں آپ کو بتا دوں, دفعہ مناظرہ تھا نا ہمارا عیسائیوں کے ساتھ, اس میں پروفیسر طالب الرحمان صاحب بھی تھے اور میرے استاد حافظ عبدالحمید اظہر حافظ اللہ وہ بھی موجود تھے. عیسائیوں کے کوئی ساتھ تھے, ان میں پادری بھی تھے, برکت مسیح بنا پادری تھا. اس مناظرے میں میں نے انہیں کہا تھا عیسائیوں کے کہ یہ ہماری جو کتابیں ہیں ہمارا قرآن ہے اس کی سند موجود ہے, یہ قرآن جو ہمارے پاس موجود ہے مسلمانوں کے پاس اس کی سند موجود ہے اور اس کی پیشوا سنتے ہیں, حدیث کی کتابیں ہماری ان کی سندیں بھی ہیں, اسماء الرجال کی بھی سندیں ہیں, یہ تمہاری جو تورات ہے انجیل ہے زبور ہے یہ نامہ قدیم ہے نامہ جدید ہے بائبل کے نام سے تم جو کتابیں مسلمانوں میں پلاتے ہو سند کیا ہے اس کی نام, ان کے پاس کوئی سند نہیں. میں نے کہا ایک سال کے اندر بولا تھے تمہیں ایک سال کے اندر جو ہے جاؤ یورپ میں جرمنی میں آدھے گا جاؤ سنتے کوئی سند نہیں, کوئی بھی نہیں ملی. ہماری کتابیں تو سند کے ساتھ ہیں, ہماری تو صحیح بخاری امام بخاری سے کس نے سنی تھی, محمد بن یوسف نے اس کا نام بولے حرام کو. یہ جو مسلمانوں کے پاس علم ہے میرے بھائی وہ دنیا کی کسی قوم کے پاس نہیں, نہ یہودیوں کے پاس نہ عیسائیوں کے پاس نہ ہندوؤں کے پاس نہ کسی اور کے پاس, یہ اللہ کا بڑا فضل ہے. اس لیے اگر حدیث میں کوئی گڑبڑ کرنے کی کوشش کرتا ہے نا تو پھر پتہ چل جائے وہ جو ہے وہ مہنگا ہو جاتا ہے. جس طرح ابھی ایک کتاب بنائی نا ایک بدعتی نے الجزء المقبول کے نام سے, اب الجزء المقبول کے نام سے جو کتاب آئی ہے وہ کدھر سے آئی ہے, تو مرائب بدعتی سے آئی ہے, ذات مزل بدعتی سے, اس کے علاوہ دنیا میں اس کو روایت کرنے والا کوئی نہیں. تو گمراہ ہے بوڑھا بھی کذاب, اس کی روایت کو مانے گا. تو خیر ایک تو یہ کہ مسلم احمد کی سند سے, دوسرا یہ کہ دوسری بات یہ ہوئی کہ اگر کوئی کتاب لکھتا ہے نا تو وہ کتاب مسلمانوں میں مشہور ہو جائے, اس دور کے لوگ بیان کریں کہ فلاں نے کتاب لکھی.
مثلا امام بخاری نے کتاب لکھی ہے نا تو صحیح بخاری کی شکل کتاب ہے. امام ترمذی کہتے ہیں کہ امام بخاری نے صحیح بخاری میں یہ بات لکھی ادخلہ فی الجامع. تو امام احمد بن حنبل نے جو مسلم لکھی تھی اس کے خارجی دلائل بھی موجود ہیں, باطنی سند بھی صحیح ہے اور بعد کے دلائل بھی ہیں. مثال کے طور پر امام احمد کی جو کتاب معرفۃ العلل ہے اور امام علی کی کتاب الزہاد اور کامل بیانی و تاریخ مدار ان کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ عبداللہ بن احمد بن حنبل فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے ابا سے پوچھا عبدالعزیز بن عباد کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے, انہوں نے فرمایا لم اخرج عنہ فی المسند شیئا, میں نے اپنی مسند میں اس سے کوئی حدیث بیان نہیں کی. امام احمد بن حنبل خود اعتراف کر رہے ہیں کہ میں نے مسند نہیں کی. اسی طرح عبداللہ بن احمد کا دوسرا قول ہے بہت سی کتاب کتابوں کے علم میں, وہ کہتے ہیں کہ میرے ابا نے کثیر بن عبداللہ کی جو حدیثیں تھیں نا ان پر کانٹا لگا دیا تھا اپنی کتاب میں, کہتے ہیں یہ نہیں بیان کرتے کیونکہ سخت نہیں لگا گیا. اس طرح حنبل بن صاحب بھی کہتے ہیں کہ ہمیں احمد بن حنبل نے اکٹھا کیا تھا, مجھے بھی اور سارے اور بیٹے کو بھی اور ہمیں اپنی مدت مسلسل سنائی اور فرمایا کہ اور کسی نے ان سے یہ نہیں سنی. کیوں, وجہ کیا تھی؟ ظالم حکمران جو ہے نا ہمارے جو بادشاہ ہیں ظالم حکمران, انہوں نے بڑے ظلم کیے ہر دور مسلمانوں کو ذلت کا ایک بڑا سبب بادشاہ بھی. امام احمد بن حنبل کے زمانے میں جو بادشاہ تھے نا وہ عباسی بڑے ہی ظالم تھے, انہوں نے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کو جیل میں رکھا, کوڑے لگائے ایسے شدید کہ ان کے جو زخم تھے نا وہ بڑھتے ہی نہیں تھے, جس میں کرے بن گئے تھے وہ کوڑے اگر گھوڑوں کو یا اونٹوں کو رکھ جاتے نا وہ ہی بے ہوش. اللہ کا یہ نیک بندہ ثابت قدم تھا اس مسئلے میں جو حق کا مسئلہ تھا کہ قرآن اللہ کا کلام ہے, یہ قرآن اللہ تعالیٰ کا کلام ہے جو اللہ نے جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے اپنے آخری نبی بنا کر دیا, یہ مخلوق نہیں ہے, اس کو کسی نے بنایا نہیں, مخلوق کہتے ہیں جس کو بنائے, یہ قرآن خالق کا کلام ہے مخلوق نہیں. اس مسئلے اس دور کی جہمی حکومت جہمی گمراہ جو لوگ تھے انہوں نے امام احمد بن حنبل پر تشدد کیا اور یہ انہوں نے حدیثیں بیان کرنے سے بھی روک دیا. تو امام احمد بن حنبل نے اپنے دو بیٹوں کو اور اپنے بھتیجے تینوں کو بٹھا کر یہ اپنی پوری کتاب جو سنا دی, ان کو روزانہ پڑھاتے تھے سناتے تھے. پھر جو مسلم ہمارے پاس موجود ہے یہ امام احمد بن حنبل کے بیٹے عبداللہ بن احمد سے روایت ہے, بڑی عظیم و شان یعنی یہ کتاب سے یاد تھی. ایک تو یہ بہت سی کو یہ بیان کروں تو پتہ کتنا وقت لگ جائے. مسند امام احمد کی جو سند ہے اس کے سارے راوی محدث جمہور محدثین کے نزدیک سچے اور نیک انسان تھے, سارے قابل اعتماد تھے, عظیم الشان راوی تھے, کوئی بھی ایسا راوی نہیں جو ضعیف. اس بارے میں میں نے یہ پوری تحقیق کی ہے اور اللہ کے فضل سے اس کا کوئی جواب کسی طرف سے نہیں ہے. یعنی مسند امام احمد کی سند کی تحقیق عام راوی کے بارے میں, ظاہر ہے کہ عام لوگ جو ہیں درسوں میں لوگ قرآن کی آیات جو حدیث ہوتی ہے وہ یعنی لوگوں کی دلچسپی جاری رہتی ہے, یہ جو امام کا تذکرہ ہے تو اس کے بارے میں معلومات کیا ہوتا. تو بہرحال مسند امام احمد جو ہے وہ صحیح مسند ہے, یہ عظیم الشان کتاب ثابت ہے. اور جو لوگ اگر اس کو برا کہتے ہیں تو اس طرح کے لوگ وہ صحابہ کو برا کہتے ہیں. آپ کو پتا ہوگا کہ صحابہ کے خلاف بھی بڑا ہی پروپیگنڈا ہوتا ہے, بہت سے بدنصیب لوگ ہیں جو صحابہ کو برا کہتے ہیں, سیدنا ابوبکر صدیق کو برا کہتے ہیں, سیدنا عمر کو برا کہتے ہیں, سیدنا عثمان کو, سیدنا علی رضی اللہ عنہ, سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ. برا کہنے والے تو کئی ایسے لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ کو برا کہنے والے. یہ اللہ رب العزت اللہ کتنا رحیم ہے, اللہ اگر لوگوں کے کہنے اور اعمال کی وجہ سے پکڑ لے تو بات اللہ کا لازہ ہے ہمیں باپ اللہ کو ایک جانور بھی نہیں سنی زمین پر چھوڑے, سب کچھ بدیا بیٹھنا لوگ ظالم اللہ کے ساتھ مقابلہ.
आने की सोच रहे। ये मैं पिछले महीने जो है ना उधर जब अपने सगोदर बैठा तो वो देखता था खबरें कभी बीबीसी नेट पर, मैं वो लिखा है कि वो क्या मत आने वाली है, पता नहीं 22 को कि 23 को दिसंबर को 21 को 21 को क्या मत आ जाए। अब क्या मत का मुकाबला करने के लिए क्या है, उन्होंने कहा लोग पहाड़ पर जा रहे हैं, फ्रांस में नौ लोग उधर चले गए, वो क्या मत का मुकाबला, तो अल्लाह का मुकाबला करोगे। इन्ना ज़लज़ला तसाद शेव नसी, ये क्यामत का जब ज़लज़ला आएगा कुछ भी बाकी नहीं बचेगा, ये पहाड़ जैसा जैसा हो जाएगा। ये जो ज़लज़ला आया था बालाकोट में कितने था, 8.5 स्केल था या 7.5 स्केल था, 7.5 का था। ये 7.5 स्केल का अगर अल्लाह ताला 20 स्केल का ज़लज़ला भेज दे, 100 स्केल का ज़लज़ला भेज दे, क्या करोगे, सब रहता रहता हो जाएगा। अल्लाह का मुकाबला कर दे। और वो मेहरबान है, रहीम है, वो धीर देता है, और जब पकड़ता है तो फिर बचाने वाला, फिर उसकी जो पकड़ है नब्बत शर्म कर शरीर। तो ये इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह की किताब भी साबित है, उनकी और किताबें भी साबित है, कुछ किताबें मंसूब हैं जो साबित नहीं है। मिसाल के तौर पर खाते मुसद्दद वाला, जिसकी बुनियाद पर डॉक्टर उस्मानी फतवे लगाता था मसूद, वो साबित नहीं है। हाफिज साहब ने भी लिखा कि वो साबित नहीं मौजूद। इमाम अहमद बिन हम्बल की सीरत के बारे में कुछ बातें मैं जो है आपको सुनाना चाहता हूं। साले उनके कहते हैं साले बिन अहमद बिन हम्बल, वो बयान करते हैं और ये किताब में अपने साथ आया मनाकिब इमाम अहमद, और सनद भी सही है। मैं कोई भी अगर रिवायत हो ना, एक एक रिवायत के लिए दो दो दिन तक तहकीक करता रहता हूं, जब सही होती है तो फिर बयान। अल्लाह रब्बुल इज्जत के फजल से अल्लाह का एहसान है, ठीक है थोड़ी बातें करते हैं दलाइल थोड़े सही, लेकिन जो दलील बयान करेंगे वो पक्की और सही होगी। इस किताब में लिखा है कि सालिह कहते हैं कि मेरे अब्बा यानी इमाम अहमद बाज़ औक़ात खुद काम करते थे, घर के काम बाहर के काम पेशा ले जाते, लकड़ियां काटने के लकड़ियों का कट्टा ले के आते थे खुद। अब वो करें हमारे यहां तो कोई जरा सा भी कोई उस्ताद हो जाए तो वो सारे काम शागिर्दों से कराता है, सरहदों पर चले जाते थे जिहाद करने के लिए, और उधर भी जाकर लकड़ियां खुद इकट्ठी करते। आपने एक दफा देखा कि कुछ फौजी जो है वो लकड़ियां इकट्ठे करने के गए तो किसी जमीन किसी आदमी की जमीन में खेत था ना उस फसल में चलने लगी, तो इमाम अहमद की फरमाया कोई किसी आदमी के लिए जायज नहीं है कि किसी की फसल में उसकी इजाजत के बाहर था। ये भी इस किताब में सही रवायत है। सालिह फरमाते हैं कि मेरे अब्बा अहमद बिन अहमद जमीन से खुशक रोटी उठा लेते थे, टुकड़ा बाल बाल बच्चे खाते थे, वो नीचे बैठते थे वो उठा लेते थे, फिर उसको साफ करते बाहर दूर करते, फिर उसे पैर में रखते थे, फिर पानी में डुबो कर वो जो है उसे खा लेते थे नमक के साथ। बहुत ही जायद थे, बहुत ही मुतकी थे वो, जब घर से बाहर जाते थे ना तो किसके लिए जाते थे, या तो नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद जाते थे, या नमाज रज़ा पढ़ने के लिए जाते थे। और आपको पता होगा कि नमाज रज़ा पढ़ने के लिए जो जाता है ना उसको एक ही रात स्वाब मिलता है, और जो कब्र तक चला जाता है उसको दो दो पहाड़ों जितना स्वाब मिलता है, और पहाड़ सकते मरीज की बीमारी ये बड़ा स्वाब है, फरिश्ते दुआएं करते हैं, इंतहाई सबर करने वाले थे वो, बाजारों में चलना अपना पसंद करते थे। फिर जब बहुत बूढ़े हो गए ना फिर तो कसरत तिलावत करते थे, कुरान के हाफिज भी थे ना, जब भी उनके पास उनके बेटे जाते थे ना तो नमाज पढ़े होते थे, नफल पढ़े होते थे, नमाज से रुक जाते कोई बात करते या खामोश होते, जब बेटा चला जाता तो फिर नमाज पढ़ते थे। अबू बकर अल-बरवाज़ी कहते हैं कि मैं मैदान जिहाद में अहमद बिन हम्बल के साथ रहा, एक मास्टर मास्टर जो क्या मैंने कभी भी नहीं देखा कि रात को मैंने कभी तहज्जुद छोड़ा, हमेशा रात को
तहज्जुद जो है वो पढ़ते थे, सात दिन में कुरान करीम जो है वो उसका वो पढ़ रहे थे, हर सात दिन बाद जो है ना वो यानी सुनत के मुताबिक जो सही रवायत है उसके मुताबिक सात दिन में तकबीले से खत्म कुरान करते थे। और बचपन से ही शब्द था तो बहुत थोड़ा खाते थे, जब उन्हें थोड़े मारे गए ना सुनत किया गया था। सालिह बिन हुद कहते हैं कि एक शख्स जो घोड़ों की मार का इलाज करता था उसने मेरे वालिद को देखा तो कहा कि मैंने वो आदमी भी देखा है जिसे हजार घोड़े लगाए गए मगर मैंने ऐसी मार नहीं देखी, पुश्त और सीने पर मार के निशान थे। फिर उसने सलाई लेकर बार जख्म में दाखिल किया, कहा यह सलाई जख्म के मुंह तक नहीं पहुंची, वो इलाज करता था, आपके चेहरे पर भी जख्म लगी थी, जमीन पर गिरा दिया गया था, खार जगह जगह से फट गई थी। वो जो तबीब था कि वो खाल पकड़ता चिपके से छुरी से काटता था, इंतहाई साबिर साबित थे, अल्लाह रब्बुल इज्जत की हमदो सना बयान करते थे। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने शफा तो दे दी मगर कई मुकामात पर दर्द बाकी रहा और आपकी पुश पर वफात तक कोड़ों की जरूरत का असर बाकी रहा। और इतनी सबर करने वाले फरमाते थे अल्लाह की कसम खा के देखते मैं चाहता हूं कि मैं अजाब से बच जाऊं और मेरा मामला बराबर बराबर हो गया बराबर सराबर, यह भी बड़ी खबर है। हम समझते हैं कि बस हम जो है जरा कोई दवाजे पार्टी को तो बस वो समझते हैं कि हमारे जैसा तो कोई है नहीं। इमाम अबू हातिम राज़ी फरमाते हैं कि इमाम अहमद को पढ़ने लगने के लिए तीन साल बाद में आपके पास गया, ये सारी मुनाकिब होती है बातें। तो मैंने पूछा कि क्या वो निशान खत्म हो गए, तो आपने बाएं हाथ दिखा के बताया कि ये मेरा आसान हो गया और दर्द भी महसूस हो गया। ये इतना बड़ा जुल्म करने के बाद इमाम अहमद बिन हम्बल ने अपने वो जो जालिम थे सबको माफ कर दिया। अब अरे तो किसी के साथ कोई ज्यादा करे कहते हैं कि उसकी सारी नस्ल ही खत्म कर दी। फिर वो जो खलीफा मुतवक्कल मिला था ना ये बिल्ले जो आते थे ये वासत बिल्ला ने जुल्म किया था, वो जब मर गया तो मुतवक्कल जो आया ना मुतवक्कल मिला उसने अहमद बिन हम्बल को बताया। अब खलीफा ने कहा कि मेरे भाई ने ज्यादा की थी भाई तो मेरा तो अब इसका मतलब होता है अहमद बिन हम्बल को बुला दिया अपने मार उन्हें मार में जो चीजें गलत थी वो सारे दागे ताजी ने बिछा दी और उनके सामने रोजाना दस्तरखान पर तरह तरह की चीजें जो बना देती है। आजकल तो हमारे यहां बड़े बड़े जो शेख इस्लाम बने होते हैं होता कुछ भी नहीं, वो कहते हैं कि हमारा जो है कोई कहता है कि मेरी फलां बादशाह के पास जो है मेरा हो जाए उधर मेरी ना हो जाए बड़ा खुश होते हैं, कोई शुरा बन जाए किसी की तो उसमें खुश होता है। अभी भी जो इकबाल से आया होगा आपको पता सब तो अब तरह तरह के खाने आते हैं और वो चाहता था कि खाए। उसने कहा कि मेरे बेटों को शहजादों को कोई हदीसें सुनाए, अब मैं मेरा मतलब था मेरे सुनो सुनाने के लिए तो उधर है ना जो दरस होगा इधर की तरफ मारने सुन रही है ऐसे हजीब शान लोग थे कुमार अली हदीस के इमाम है। हम अली हदीस का ये बुनियादी कीता कि साहबा ताबीन तबा ताबीन मुहद्दिसीन से मोहब्बत करना और उसकी गुस्ताखी न करना। तो अहमद ने अमल क्या करते थे रोजाना रोजे सोते थे बड़े रोजे रहते थे नफली रोजा बादशाह का खाना है उनका रोजा है देती है तुम खाओ कोई भी नहीं खाता। कालीन पर नीचे बैठे थे दस्तरखान की तरफ कभी नजर उठा कर नहीं देते थे ये मुर्ग पका हुआ है ये बचरी है ये तो आए ना। जब रोजा खुलने का वक्त आता था तो शागिर्द साथ आए उसको देते थे मसल एक के भी ना जा रहा तो लोबिया का शोरबा ले रहा लोबिया उस बिकता था जिसका आजकल बाजार मिलता है सस्ता थोड़ी सी ठंडी रोटी के पास होती थी जरा सी रोटी ली गई थोड़ा सा लोबिया फरा दिया बस रोजा फार रात को क्या में तहज्जुद है अल्लाह से रात है दिन को रोते हैं ये और मैदान जंग में भी ये इमाम अहमद बिन हम्बल दुनिया के फितनों से बड़े परेशान थे। वो फरमाया करते थे कि मैं कोड़ों जब मुझे कोड़े लग रहे थे ना
دنوں میں جب کوئی مسئلہ ہو رہی تھی تو میں کبھی کبھار اللہ سے دعا کرتا تھا کہ اللہ مجھے دنیا سے اٹھا لے. لیکن اب جو دنیا میں گرتا ہوں کہ پیسے آ گئے, مالے دور تو آ گیا, یہ دنیا یہ تو بڑا خطرناک تھی, اس سے تو وہ فتنہ جو ہے وہ کم تھا. اسی طرح جب ان کو کوڑے لگے تھے تو اس وقت روزے میں تھے, روزہ نے کاٹ کیا تھا, ان کو پھر کوڑے مار کے گرا دیا گیا, پھر اٹھا کر جیل کمرے میں گئے, روزہ رکھا, پھر ٹیم پر مکھر پر اتار کیا. امام احمد رحمۃ اللہ نے تمام لوگوں کو معاف کر دیا تھا جنہوں نے پر ظلم کیا تھا. پھر انہیں بہت پیسے دولت لوگوں نے دینے کی کوشش کی, انہوں نے دیکھا ہی ضرورت ہی نہیں. اور ایک دفعہ عباسی خلیفہ جو ہے اس کا ایک بڑا گورنر محمد بن عبداللہ بن طاہر وہ ملنے کے لیے آیا, وہ گھر میں تھے, اس نے پتا بھیجا کہ میں ملاقات کے لیے آؤں, یہ سمجھ لے کہ یعنی مثال کے طور پر پاکستان کا وزیر اعظم جو ہے نا یہ آ گیا کسی کے دروازے پر, تو اگر گھر والے کو پتا چل جائے تو دوڑے لگ جائے خوش ہو کر. احمد بن حنبل نے فرمایا کہ میں ملاقات نہیں کرتا, اس کو گوا پوچھا تھا ملاقات نہیں کرتا. اور یہ وہی عظیم و شان امام تھے, گھر کے کام خود کرتے تھے, سر میں جو ٹوپیاں تھیں سر پر اسے خود بنایا تھا, خود سیا تھا, اور کثرت سے قرآن کریم کی تلاوت کرتے تھے. تو آپ پھر غالباً 242 یا 243 ہجری ہے بیمار ہو گئے. اس بیماری میں ایک دن گھر سے باہر آئے, دروازے کے پاس بیٹھے تو ایک محدث وہاں سے گزرے, انہوں نے کہا شیخ صاحب سلام وغیرہ کر کے, وہ جو کچھ مسئلے تھے جن کے بارے میں آپ توقف کرتے تھے ان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ تو انہوں نے فرمایا ہے ابو نظر یہ دنیا سے روانگی کا وقت ہے, چھوڑ اب یہ عمر کا زمانہ ہے, اب میں دنیا سے جا اب چھوڑ تو مسئلہ. اور پھر 243 ربیع الاول کو جو ہے وہ بیمار ہوئے اور 9 دن تک بیمار رہے. بیمار کو سکھانے والے آتے تھے, سلام کہتے تھے, آپ ہاتھ سے اشارے سے جواب دیتے تھے. وہ جو ابتدار تھا وہ بھی آیا بیمار کو سکھڑی, انہوں نے کہا تھا اس کو آنے نہ دو, اس کو اجازت نہیں دی کیونکہ ظالم تھا وہ بچہ. آپ نے اپنی آخری بیماری میں چھوٹے چھوٹے بچوں کو بلا کے ان کے پوتے وغیرہ بچے جو ان کے سروں پر پیار سے ہاتھ رکھا, آپ بیٹھ کر اور لیٹ کر نماز پڑھ رہے تھے. مناقب احمد میں لکھا ہوا ہے صفحہ نمبر 406 پر, یہ لکھا ہوا ہے کہ وکال, یہ دیکھیں صفحہ نمبر 406 وکانا یصلی قاعدا, اور آپ بیٹھ کر نماز پڑھتے تھے. وہ یصلی وہ مستجی اور لیٹر بھی بات پڑھتے تھے, ذرا تبھی ٹھیک ہوتی بیٹھ جاتے تھے اور تبھی ٹھیک ہوتی لیٹے جب نماز پڑھتے تھے. لا یکاد یفطرو, یعنی نمازیں نہیں چھوڑتے, سر رام پہلا پھر نماز پڑھتے. وہ یفطر یدے فی مائے رکو, اور لیٹے ہوئے بھی رکھو دیکھ کرتے تھے رکو سے پہلے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے جتنا پیار تھا بہت کم تھا, بالکل آخری بیماری. اور پھر جو ہے جمعہ کے دن کثرت سے پڑھ رہے تھے لا الہ الا اللہ, کوئی الہ نہیں, کوئی معبود نہیں, صرف صرف اللہ, صرف ایک اللہ, وہی معبود ہے, وہی الہ. آپ نے اپنا رخ کیوں نہیں کیا خانے کا رخ اس طرح چل رہے ہیں, اور دوپہر سے پہلے جمعہ کے دن آپ کی روح جسم سے نکل گئی, اور لوگوں نے کبھی روچوں میں رونا شروع کر دیا, دنیا اجڑ گئی, دنیا تباہ. صالح کہتے ہیں کہ وفات کے وقت میرے ابا جو ہے ابا باتیں نہیں کر سکتے تھے, زبان لگا رہے تھے, ان کے ہونٹ ہل رہے تھے,
کا ورن کر رہے تھے حتیٰ کہ فوت ہو گئے. تو یہ عظیم الشان امام اتنے ظاہر اتنے متقی اللہ سے ڈرتے ہیں. انہوں نے حدیثیں بیان کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہم تک پہنچائی ہے. ایسے اماموں سے ایسے بزرگوں سے محبت کرنا پیار کرنا یہ ضروری ہے. جو ان کی گستاخی کرے گا وہ اصل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا گستاخ ہے. وہ اصل میں حدیث نہیں مانتا, اللہ کی بات نہیں مانتا. جس طرح جو منکر حدیث ہوگا نا یہ بنیادی خیال سمجھے, جو منکر حدیث ہوگا وہ منکر قرآن ہوگا. یہ منکر حدیثوں پر رضی ہے, یہ قرآن نہیں مانتے. قرآن میں جو لکھا ہے مثلا قرآن میں لکھا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے لاٹھی پھینکی پیدا بن گئی, یہ نہیں مانتے. قرآن میں لکھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا, خلقوں میں تراب مٹی سے پیدا کیا, یہ نہیں مانتے. اب تو پتا ہے کہ پرویز جو تھا پرویز تروی اسلام والا اس نے کتاب لکھی ہے جس کا نام ہے عالمگیر افسانے. عالمگیر کا مطلب ہوتا ہے پوری دنیا ہے عالم نے, یعنی انٹرنیشنل افسانے میرے سٹوریز کس سے جڑے کس. اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ یہ جو مسلمان کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تھا یہ افسانہ ہے. کہتا ہے کہ انسان کی جو ابتدا ہے یہ جرسومے سے جرسیم سے, وہ جو ڈارو کی جو جرسوم, یہ قرآن نہیں مانتے, یہ اللہ کو نہیں مانتے. اللہ رب العزت جو سات آسمانوں سے اوپر عرش پر مستوی ہے اسے نہیں مانتے. تو بھائیو ایسے لوگوں کا رد کرنا اور اہل حق سے محبت کرنا ان کا دفاع کرنا یہ ضروری ہے. ورنہ یاد رکھیں ایک دن ہم نے اللہ کے سامنے پیش ہونا. میری باتوں پر غور کیجیے گا. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ جو ہیں ان کے عقائد صحابہ کے بارے میں بھی کچھ اقوال جو میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا میں کوشش کرتا ہوں کہ وعدہ جو ہے نا اس کی وعدہ خلاف ہی نہ ہو جائے. اللہ کے فضل سے پوری کوشش کرتا ہوں کہ ذرا بھی کسی قسم کی جو ہے نا وہ وعدہ خلاف نہ ہو جائے. صحابہ کے بارے میں امام احمد بن حنبل کیا بتاتے تھے, یہ مناقب الامام احمد میں صفحہ نمبر 165 پر یہ موجود ہے. فرماتے ہیں کہ کل تو یعنی عبداللہ بن احمد کہتے ہیں کہ میں نے اپنے ابا سے پوچھا کہ رابطی کسے کہتے ہیں. قال الذي يشتم ابا بکر وعمر, جو ابو بکر اور عمر کو گالیاں دیتا ہے وہ رابطی ہے رضی اللہ عنہ. اور پھر کہتے ہیں کہ میں نے اپنے ابا سے پوچھا کہ کوئی آدمی صحابہ کو گالیاں دے تو اس کے بارے میں کیا مسئلہ ہے. قال ما ولا ولا الاسلام, میں سمجھتا ہوں اسے اسلام پاتی ہے, مسلمان نہیں ہوا اسلام کے خارج. اور اسی طرح مناقب احمد میں ان کی ایک اور روایت 160 صفحے پر وہ فرماتے ہیں کہ اذا رأيت رجلا, جب تم کسی ایسے آدمی کو دیکھو یذکر احدا من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بسوء, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابیوں میں سے کسی ایک کو برائی کے ساتھ ذکر کرتا ہے اس کو برا کہتے ہیں, اس کی خامیاں بیان کرتا ہے, اس کے خلاف روایتیں بیان کرتا ہے. روایتیں دو قسم کے لوگ بیان کرتے ہیں, یا جھوٹی روایت بیان کرتے ہیں یا سچی روایتیں بیان کرتے ہیں. یہ دونوں کے بارے میں فتح ہو علی اسلام, اس کو اسلام میں رکھو سمجھو کہ یہ بے ایمان ہے گمراہ. اسی طرح امام احمد بن حنبل جو ہے وہ اپنے بیٹے کو جو کتاب لکھائی ہے مسائل ابن عبداللہ, اس میں یہ لکھایا ہے کہ اس امت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے افضل انسان ابو بکر صدیق رضی اللہ, پھر عمر رضی اللہ تعالیٰ, پھر عثمان رضی اللہ تعالیٰ. اور اسی طرح وہ فرماتے تھے کہ خلفائے راشدین ابو بکر عمر عثمان اور علی رضی اللہ تعالیٰ چاروں کو آپ خلفائے راشدین شمار کرتے تھے.
سوالات ابن حنی کے نام سے کتاب ہے جو امام احمد بن حنبل کی شاگرد نے لکھی ہے، میرے پاس دو دن میں ہوں گے اور میرا خیال میں لائے وہ اپنے ساتھ. یہ ہے مسائل، مسائل ابن حنی کی. مسائل ابن حنی میں 296 نمبر ان سے پوچھا گیا ہے، صفحہ نمبر ہے 60 اور جلد پہلی فقرہ نمبر 296. وسئل عن الذي يشرب معاویہ ایصلی خلفہ، امام احمد بن حنبل سے پوچھا گیا کہ کوئی آدمی امیر معاویہ کو گالی دیتا ہے اس کے پیچھے نماز پڑھی جائے؟ قال لا يصلى خلفه، فرمایا اس کو اس کے پیچھے نماز نہیں پڑھنی چاہیے. ولا کرامہ، اس کی تو کوئی احترام ہے ہی نہیں، اس کی تو کوئی عزت ہے ہی نہیں. اسی طرح امام احمد بن حنبل کے بارے میں کتاب السنۃ خلاف میں لکھا ہوا ہے کہ ایک آدمی نے کہا، کسی آدمی نے کہا پوچھا ہوا کہ میں نہ تو امیر معاویہ کو قاتل وہی سمجھتا ہوں اور نہ میں انہیں خال المؤمنین کہتا ہوں، مومنوں کا مامو، مومنوں کا مامو. الحمدللہ یہ حدیث مدرس کے بارے میں، مومنوں کا مامو کا مطلب یہ ہے کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کی جو بہن ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ام حبیبہ، یہ ابو سفیان کے بیٹے ہیں تو ام حبیبہ بھی ام سفیان کی بیٹی، تو وہ مسلمانوں کی ماں ہوئی نا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیٹیاں ہیں وہ مسلمانوں کی ماں ہیں، تو ان کی جو بائی ہوئی تو ماں ہوئی ہے. یہ کسی نے کہا کہ میں ان کو قاتل وہی سمجھتا ہوں، حالانکہ قاتل وہی ہونا امیر معاویہ کا امام بیٹی کی دلائل النبوۃ میں صحیح سند سے ثابت، کانا وکانا یکتب الوحی. تو اس نے کہا میں نہ انہیں قاتل وہی سمجھتا ہوں نہ مومنوں کا مامو سمجھتا ہوں، اور اس نے تو خلافت پر غصبانہ قبضہ کر لیا تھا. اس کا جواب امام احمد احمد نے یہ دیا، ھذا قول سوء ندی، یہ گدا قول ہے، یہ برا قول ہے. یو جانبون ہمولا قوم، ایسے لوگوں سے بائیکاٹ کرنا چاہیے، لا یجالسونا، ان کے پاس نہیں بیٹھنا چاہیے. وہ نبین امرہم للناس، تو لوگوں کو بتائے گا ان کے بارے میں یہ لوگ صحیح. اسی طرح کتاب السنۃ خلاف میں یہ صحیح روایت بھی ہے کہ کسی نے پوچھا امیر معاویہ افضل تھے یا عمر بن عبدالعزیز افضل تھے، اور انہوں نے فرمایا امیر معاویہ افضل ہے، صحابہ کے برابر ہم کسی کو نہیں سمجھتے، جو صحابہ کا مقام ہے نا وہ کسی کا مقام ہے. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ صحابہ کے بارے میں بہت ہی عظیم ہی جو ہے ان کا موقف تھا. اور اسی طرح امام احمد بن حنبل یہ بھی فرماتے تھے، فرماتے تھے کہ جو آدمی من رد حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فهو على شبہ ہلاکہ، جو آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو رد کرتا ہے وہ ہلاکت کے کنارے ہو، یہ تباہ ہو گیا. امام احمد بن حنبل اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں، امام احمد بن حنبل کا یہ عقیدہ تھا کہ اللہ تعالیٰ 7 آسمانوں سے اوپر اپنے عرش پر مستوی ہے، بائن من خلقی، اپنی مخلوق سے جدا ہے. آج کل تو کئی لوگ کہتے ہیں کہ اللہ ہر جگہ، یہ غلط بات ہے، اللہ کی علم اور قدرت ہے، وہ 7 آسمانوں سے اوپر اپنے عرش پر. یہ ابوبکر الخطاب کی کتاب السنہ میں ہے، اور اس کتاب السنہ سے ابن القیم نے اپنی کتاب الجیوش الاسلامیہ اس میں نقل کی. اور امام احمد بن حنبل یہ فرما دیتے ہیں کہ جو آدمی کہتا ہے نا کہ اللہ عرش پر نہیں، اس کا کلام کفر کے گرد پھرتا ہے. اسی طرح امام احمد بن حنبل یہ فرما دیتے ہیں کہ قرآن جو ہے، جو کہتا ہے نا قرآن مخلوق کے، وہ کافر ہے، اور جو کہتا ہے کہ ہمارے الفاظ مخلوق کے، وہ جامعہ سے بھی زیادہ قرآن نہیں. امام احمد بن حنبل کا ایک اور واقعہ ہے، ایک آدمی آیا نا، اس نے سلام کیا تو انہوں نے جواب نہیں دیا، انہوں نے کہا جہاں تک ہو جاؤ آئندہ نہ میرے دروازے کے پاس، مجھے پتا ہے چلا ہے کہ تم قرآن کے بارے میں توقف کرتا ہے، اللہ کا کلام نہیں کہتا. امام احمد بن حنبل یہ مسائل ابی داؤد میں،
اور یہ قول دوسرا یہ کتاب و سنہ میں ہے، فرماتے تھے لا یصلی خلفہ مثل جہمیہ کے والے معتزلہ، کہ جہمیہ اور معتزلہ کے پیچھے نماز پڑھی جاتی، اور یہ بھی کتاب و سنہ خلال میں جو فرماتے تھے کہ ایمان قول اور عمل ہے زیادہ بھی ہوتا ہے اور کم بھی ہوتا ہے۔ تو میرے بھائیوں یہ بہت لمبا موضوع تھا، اس پر اگر صحیح طور پر بات چلتی تو ممکن ہے ساری رات ہی بیان جاری رہتا۔ میں نے مختصر وقت میں اسلام کے ایک بہت بڑے مجاہد، ایک بہت بڑے راوی حدیث، بہت بڑے سکھا صادق امام، ان کے حالات بیان کیے، تھوڑا سا ان کا مختصر زور بیان کیا، اور ان کے عقائد، ان کی کتابوں کے بارے میں جو ہے وہ بیان کیا۔ میرے اس سارے بیان کا مقصد یہ تھا کہ آپ کے دلوں میں، میرے دل میں، تمام مسلمانوں کے دلوں میں ائمہ محدثین کی محبت پیدا ہو، راویان حدیث سے پیار ہو، صحابہ تابعین، تبع تابعین، اتباع تبع تابعین اور دوسرے جو سلف صالحین ہیں ان کا احترام، ان کی گستاخیوں سے بچا کرے، ان کے ساتھ عقیدت رکھی جائے۔ عقیدت کا یہ مطلب نہیں کہ کوئی امام ہے تو اس کی جو بات بھی کہہ دے گا ہو جائے، نہیں، اگر کسی امام کی بات قرآن حدیث کے خلاف آئے گی تو چھوڑ دیں، کوئی بنیادی اصول ہے، لیکن قرآن اور حدیث کے خلاف ہونا ثابت ہو جائے۔ یہ اماموں نے بھی یہ بات بتائی، یہ جو بڑے بڑے امام تھے انہوں نے یہ مسئلہ میں سمجھایا ہے کہ ہماری جو بات قرآن حدیث کے خلاف ہو چھوڑ دیں، لیکن قرآن اور حدیث بیان کرنے والے یہ ائمہ محدثین ہیں، ان کا احترام کرنا یہ ہم پر ضروری ہے، اور جو لوگ ان کی گستاخی کرتے وہ گمراہ ہیں، جو انہیں برا کہتے وہ بدعتی اور گمراہ ہیں، ایسے لوگوں سے بچنا چاہیے۔ یہ تھا میرا آج کا بیان، اور تقریباً ایک گھنٹہ جو ہے وہ ہو چکا ہے، اسی پر میں اکتفا کروں گا۔ اس کے بعد اگر آپ بھائیوں کے کچھ سوالات ہوں گے اسی سلسلے میں، اگر سوالات ہیں تو یہ بورڈ میں، انشاءاللہ کوئی 10-15 منٹ کے اتنا جو وقت ہے انشاءاللہ، ہاں جی اچھا کاغذ جو ہے نا اگر جی، تو وہ انشاءاللہ اگر سوالات ہوئے تو کوئی مجھے جواب معلوم ہو دوں گا، اس کے لیے وقت تھوڑا ہوگا انشاءاللہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو حق برابر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العزت ہماری خطائیں معاف کرے، اللہ رب العزت ہمیں کتاب و سنت پر عمل کرنے والا بنائے، اللہ رب العزت اس دنیا میں صحیح عقیدے اور اعمال کے ساتھ زندہ رکھے، اور مرنے کے بعد قبر کے عذاب سے، حشر کی سزا سے بچائے۔ واقول قولی ھذا واستغفر لی و لسائر المؤمنین، آمین یا رب العالمین۔